أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ناصر قومه على غير الحق وهو كالبعير الذي ردى وهو ينزع بذنبه. ترجمہ: جس شخص نے کسی ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی مدد کی تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی اونٹ کنویں میں گر رہا ہو اور وہ اس کی پونچھ پکڑ کر لٹک جائے اور وہ خود بھی گر جائے. تشریح: اس حدیث میں اسلامی اخوت اور بردباری اور اسلامی معاشرے کی تباہی کا ایک بڑا سبب بیان کیا گیا ہے. یعنی جو شخص کسی جھوٹے معاملے میں اپنی قوم قبیلے کا ساتھ دیتا ہے تو وہ اپنی قوم کے ساتھ اپنے آپ کو بھی تباہ کرتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم بھلائی اور نیکی کے کاموں میں اپنی قوم یا زبان اور علاقے کا ساتھ دیں اور ناجائز کام میں کسی کا ساتھ نہ دیں، چاہے وہ اپنا قبیلہ ہی کیوں نہ ہو. شکریہ.